السلام علیکم عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید ڈیئر ویورز، آج میں آپ لوگوں کے پاس بجٹ 2021-22 کی جو لیٹسٹ اپ ڈیٹس آئی ہے اس کی کمپلیٹ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں کتنا اضافہ کیا گیا، 25% اسپیشل الاؤنس اڈھاک اور اس کے ساتھ ساتھ کنوینس الاؤنس اور ہاؤس رینٹ میں کتنا اضافہ کیا گیا۔ بجٹ کی کمپلیٹ ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کرنا ہے، اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو بات کرتے ہیں، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ پچھلی ویڈیو میں میں نے کہا تھا کہ ملازمین کی تنخواہوں میں پنجاب حکومت صرف 10% اضافہ کرے گی، ویسے ہی ہوا، ملازمین کی تنخواہوں میں صرف 10% اضافہ کیا گیا اور 25% اسپیشل الاؤنس ملازمین کو 1 جون سے دیا گیا ہے، اور جو 25% ملازمین کو دیا گیا 2017 کی جو آپ لوگوں کی بنیادی تنخواہ تھی اس کے اوپر دیا گیا، موجودہ بیسک رننگ کے اوپر آپ لوگوں کو 25% الاؤنس نہیں دیا گیا اسپیشل الاؤنس، اور نہ ہی اسپیشل الاؤنس کو بیسک میں ضم کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں تو اڈھاک کی، کسی بھی اڈھاک کو بیسک میں ضم نہیں کیا گیا، بلکہ 5 اڈھاک اگلے سال ہو جائیں گے، 5-4 اڈھاک ایسے ہیں جو کسی بھی ان اڈھاک کو بیسک میں ضم نہیں کیا گیا۔ اب اگر بات کریں تو ہاؤس رینٹ اور اسپیشل الاؤنس، اور ہاؤس رینٹ اور اسپیشل الاؤنس میں کچھ بھی اضافہ نہیں کیا گیا، جیسا کہ حکومت نے پہلے وعدے کیے تھے، بات کی تھی کہ اسپیشل الاؤنس اور کنوینس الاؤنس، اسپیشل الاؤنس تو دے دیا گیا لیکن کنوینس الاؤنس اور میڈیکل الاؤنس ملازمین کو نہیں دیا گیا اور نہ ہی اس میں اضافہ کیا گیا جیسا کہ ہاؤس رینٹ کے بارے میں کہا گیا تھا۔ تو بجٹ کے حوالے سے جو لیٹسٹ اپ ڈیٹس تھی وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک کر دیں، اگر چینل میں نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، جو کہ ملازمین سے متعلق جتنا بھی لیٹسٹ اپ ڈیٹس ہوتی ہیں ان کی انفارمیشن میں اپنے اس چینل میں دیتا رہتا ہوں۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔